आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। मन्नत मुराद के आने वाली एपिसोड में निकहत मन्नत के कमरे में आती है। मन्नत पूछती है कि मुराद कहाँ है, तो निकहत कहती है मुराद भाई तो चले गए। तो मन्नत पूछती है कहाँ चले गए, तो निकहत जवाब देती है अम्मी ने मुराद भाई को सुबह सुबह जगा दिया और थाने भेज दिया। नुसरत आपी का तो बहुत बुरा हाल है, बेचारी बहुत परेशान है, लेकिन अम्मी ने भी मुराद को कह दिया कि अगर आओगे तो शौकत भाई को लेकर आना, वरना। तो मन्नत हैरत से सवाल करती है कि वरना क्या होगा, तो निकहत जवाब देती है वरना वलीमा का प्लान कैंसिल हो जाएगा। इधर मुराद गाड़ी में जा रहा होता है तो उसे अतर की कॉल आती है, तो वो मुराद और मन्नत की खैरियत दरियाफ्त करता है। तो मुराद उसे कहता है कि मन्नत अभी तो घर पर है, लेकिन थोड़ी देर बाद घर होगी भी या नहीं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। तो अतर कहता है इसको नाराज होना भी चाहिए। तो मुराद कहता है मुझे आज मेरा वलीमा होता नजर नहीं आ रहा, जो हालात बने हुए हैं। तो अतर मशवरा देता है कि मुराद तुम वलीमे की छोड़ो, अपनी शादी की फिक्र करो, मुझे तो ये शादी सिरे से ही चलती नजर नहीं आ रही। मंजर बदलता है, मन्नत अपना सारा सामान पैक करती है और आखिरी फैसला करते हुए इरादा कर लेती है कि बस बहुत हो गया, मैं इस फजूल घर में मजीद नहीं रह सकती। हद होती है घटियापन की भी, ये जहालत है जहालत। उधर नफीस भाई मन्नत के घर मन्नत से मिलने आते हैं। तो नफीस भाई मुराद की माँ से कहते हैं कि मैं मन्नत से मिलना चाहता हूँ। तो इतरत बोलती है जी क्यों नहीं, मन्नत का कमरा ऊपर ही है, चाहे जाकर मिल लें। तो मुराद की माँ कहती है हमने ऊपर वाला पोर्शन उन दोनों को दे दिया है। तो नफीस ऊपर कमरे में जाता है। तो मन्नत अपना सामान पैक कर रही होती है। तो नफीस सामान देखकर हैरत अदा हो जाता है। तो मन्नत भाग कर अपने भाई के गले लगकर फुट फुट कर रोना शुरू कर देती है और कहती है मैं आपको बहुत मिस कर रही थी और सब घर वालों को भी। तो नफीस कहता है मेरा दिल पहले ही कह रहा था कि तुम जरूर परेशान हो, चलो बस अब रोना धोना बंद करो और चलते हैं हम अपने घर। और एक हाथ से मन्नत का सामान वाला बैग पकड़ता है और दूसरे हाथ से मन्नत का हाथ अपने हाथ में पकड़कर उसको घर लेकर जाने के लिए साथ चल पड़ता है। निकहत मन्नत के कमरे में आती है। मन्नत पूछती है कि मुराद कहाँ है, तो निकहत कहती है मुराद भाई तो चले गए। तो मन्नत पूछती है कहाँ चले गए, तो निकहत जवाब देती है अम्मी ने मुराद भाई को सुबह सुबह जगा दिया और थाने भेज दिया। नुसरत आपी का तो बहुत बुरा हाल है, बेचारी बहुत परेशान है, लेकिन अम्मी ने भी मुराद को कह दिया कि अगर आओगे तो शौकत भाई को लेकर आना, वरना। तो मन्नत हैरत से सवाल करती है कि वरना क्या होगा, तो निकहत जवाब देती है वरना वलीमा का प्लान कैंसिल हो जाएगा। इधर मुराद गाड़ी में जा रहा होता है तो उसे अतर की कॉल आती है, तो वो मुराद और मन्नत की खैरियत दरियाफ्त करता है। तो मुराद उसे कहता है कि मन्नत अभी तो घर पर है, लेकिन थोड़ी देर बाद घर होगी भी या नहीं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। तो अतर कहता है इसको नाराज होना भी चाहिए। तो मुराद कहता है मुझे आज मेरा वलीमा होता नजर नहीं आ रहा, जो हालात बने हुए हैं। तो अतर मशवरा देता है कि मुराद तुम वलीमे की छोड़ो, अपनी शादी की फिक्र करो, मुझे तो ये शादी सिरे से ही चलती नजर नहीं आ रही। मंजर बदलता है, मन्नत अपना सारा सामान पैक करती है और आखिरी फैसला करते हुए इरादा कर लेती है कि बस बहुत हो गया, मैं इस फजूल घर में मजीद नहीं रह सकती। हद होती है घटियापन की भी, ये जहालत है जहालत। उधर नफीस भाई मन्नत के घर मन्नत से मिलने आते हैं। तो नफीस भाई मुराद की माँ से कहते हैं कि मैं मन्नत से मिलना चाहता हूँ। तो इतरत बोलती है जी क्यों नहीं, मन्नत का कमरा ऊपर ही है, चाहे जाकर मिल लें। तो मुराद की माँ कहती है हमने ऊपर वाला पोर्शन उन दोनों को दे दिया है। तो नफीस ऊपर कमरे में जाता है। तो मन्नत अपना सामान पैक कर रही होती है। तो नफीस सामान देखकर हैरत अदा हो जाता है। तो मन्नत भाग कर अपने भाई के गले लगकर फुट फुट कर रोना शुरू कर देती है और कहती है मैं आपको बहुत मिस कर रही थी और सब घर वालों को भी। तो नफीस कहता है मेरा दिल पहले ही कह रहा था कि तुम जरूर परेशान हो, चलो बस अब रोना धोना बंद करो और चलते हैं हम अपने घर। और एक हाथ से मन्नत का सामान वाला बैग पकड़ता है और दूसरे हाथ से मन्नत का हाथ अपने हाथ में पकड़कर उसको घर लेकर जाने के लिए साथ चल पड़ता है। निकहत मन्नत के कमरे में आती है। मन्नत पूछती है कि मुराद कहाँ है, तो निकहत कहती है मुराद भाई तो चले गए। तो मन्नत पूछती है कहाँ चले गए, तो निकहत जवाब देती है अम्मी ने मुराद भाई को सुबह सुबह जगा दिया और थाने भेज दिया। नुसरत आपी का तो बहुत बुरा हाल है, बेचारी बहुत परेशान है, लेकिन अम्मी ने भी मुराद को कह दिया कि अगर आओगे तो शौकत भाई को लेकर आना, वरना। तो
تو منت حیرت سے سوال کرتی ہے کہ ورنہ کیا ہوگا؟ تو نگہت جواب دیتی ہے ورنہ ولیمہ کا پلان کینسل ہو جائے گا۔ ادھر مراد گاڑی میں جا رہا ہوتا ہے تو اسے عطر کی کال آتی ہے تو وہ مراد اور منت کی خیریت دریافت کرتا ہے تو مراد اسے کہتا ہے کہ منت ابھی تو گھر پر ہے لیکن تھوڑی دیر بعد گھر ہوگی بھی یا نہیں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو عطر کہتا ہے اس کو ناراض ہونا بھی چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے مجھے آج میرا ولیمہ ہوتا نظر نہیں آ رہا جو حالات بنے ہوئے ہیں۔ تو عطر مشورہ دیتا ہے کہ مراد تم ولیمے کی چھوڑو اپنی شادی کی فکر کرو، مجھے تو یہ شادی سرے سے ہی چلتی نظر نہیں آ رہی۔ منظر بدلتا ہے، منت اپنا سارا سامان پیک کرتی ہے اور آخری فیصلہ کرتے ہوئے ارادہ کر لیتی ہے کہ بس بہت ہو گیا، میں اس فضول گھر میں مزید نہیں رہ سکتی، حد ہوتی ہے گھٹیا پن کی بھی، یہ جہالت ہے جہالت۔ ادھر نفیس بھائی منت کے گھر منت سے ملنے آتے ہیں تو نفیس بھائی مراد کی ماں سے کہتے ہیں کہ میں منت سے ملنا چاہتا ہوں تو عطرت بولتی ہے جی کیوں نہیں، منت کا کمرہ اوپر ہی ہے، چاہیں جا کر مل لیں۔ تو مراد کی ماں کہتی ہے ہم نے اوپر والا پورشن ان دونوں کو دے دیا ہے۔ تو نفیس اوپر کمرے میں جاتا ہے تو منت اپنا سامان پیک کر رہی ہوتی ہے تو نفیس سامان دیکھ کر حیرت زدہ ہو جاتا ہے تو منت بھاگ کر اپنے بھائی کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیتی ہے اور کہتی ہے میں آپ کو بہت مس کر رہی تھی اور سب گھر والوں کو بھی۔ تو نفیس کہتا ہے میرا دل پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ تم ضرور پریشان ہو، چلو بس اب رونا دھونا بند کرو اور چلتے ہیں ہم اپنے گھر۔ اور ایک ہاتھ سے منت کا سامان والا بیگ پکڑتا ہے اور دوسرے ہاتھ سے منت کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑ کر اس کو گھر لے کر جانے کے لیے ساتھ چل پڑتا ہے۔ نگہت منت کے کمرے میں آتی ہے، منت پوچھتی ہے کہ مراد کہاں ہے؟ تو نگہت کہتی ہے مراد بھائی تو چلے گئے۔ تو منت پوچھتی ہے کہاں چلے گئے؟ تو نگہت جواب دیتی ہے امی نے مراد بھائی کو صبح صبح جگا دیا اور تھانے بھیج دیا، ندرت آپی کا تو بہت برا حال ہے، بیچاری بہت پریشان ہے، لیکن امی نے بھی مراد کو کہہ دیا کہ اگر آؤ گے تو شوکت بھائی کو لے کر آنا ورنہ۔ تو منت حیرت سے سوال کرتی ہے کہ ورنہ کیا ہوگا؟ تو نگہت جواب دیتی ہے ورنہ ولیمہ کا پلان کینسل ہو جائے گا۔ ادھر مراد گاڑی میں جا رہا ہوتا ہے تو اسے عطر کی کال آتی ہے تو وہ مراد اور منت کی خیریت دریافت کرتا ہے تو مراد اسے کہتا ہے کہ منت ابھی تو گھر پر ہے لیکن تھوڑی دیر بعد گھر ہوگی بھی یا نہیں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو عطر کہتا ہے اس کو ناراض ہونا بھی چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے مجھے آج میرا ولیمہ ہوتا نظر نہیں آ رہا جو حالات بنے ہوئے ہیں۔ تو عطر مشورہ دیتا ہے کہ مراد تم ولیمے کی چھوڑو اپنی شادی کی فکر کرو، مجھے تو یہ شادی سرے سے ہی چلتی نظر نہیں آ رہی۔ منظر بدلتا ہے، منت اپنا سارا سامان پیک کرتی ہے اور آخری فیصلہ کرتے ہوئے ارادہ کر لیتی ہے کہ بس بہت ہو گیا، میں اس فضول گھر میں مزید نہیں رہ سکتی، حد ہوتی ہے گھٹیا پن کی بھی، یہ جہالت ہے جہالت۔ ادھر نفیس بھائی منت کے گھر منت سے ملنے آتے ہیں تو نفیس بھائی مراد کی ماں سے کہتے ہیں کہ میں منت سے ملنا چاہتا ہوں تو عطرت بولتی ہے جی کیوں نہیں، منت کا کمرہ اوپر ہی ہے، چاہیں جا کر مل لیں۔ تو مراد کی ماں کہتی ہے ہم نے اوپر والا پورشن ان دونوں کو دے دیا ہے۔ تو نفیس اوپر کمرے میں جاتا ہے تو منت اپنا سامان پیک کر رہی ہوتی ہے تو نفیس سامان دیکھ کر حیرت زدہ ہو جاتا ہے تو منت بھاگ کر اپنے بھائی کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیتی ہے اور کہتی ہے میں آپ کو بہت مس کر رہی تھی اور سب گھر والوں کو بھی۔ تو نفیس کہتا ہے میرا دل پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ تم ضرور پریشان ہو، چلو بس اب رونا دھونا بند کرو اور چلتے ہیں ہم اپنے گھر۔ اور ایک ہاتھ سے منت کا سامان والا بیگ پکڑتا ہے اور دوسرے ہاتھ سے منت کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑ کر اس کو گھر لے کر جانے کے لیے ساتھ چل پڑتا ہے۔ نگہت منت کے کمرے میں آتی ہے، منت پوچھتی ہے کہ مراد کہاں ہے؟ تو نگہت کہتی ہے مراد بھائی تو چلے گئے۔ تو منت پوچھتی ہے کہاں چلے گئے؟ تو نگہت جواب دیتی ہے امی نے مراد بھائی کو صبح صبح جگا دیا اور تھانے بھیج دیا، ندرت آپی کا تو بہت برا حال ہے، بیچاری بہت پریشان ہے، لیکن امی نے بھی مراد کو کہہ دیا کہ اگر آؤ گے تو شوکت بھائی کو لے کر آنا ورنہ۔ تو منت حیرت سے سوال کرتی ہے کہ ورنہ کیا ہوگا؟ تو نگہت جواب دیتی ہے ورنہ ولیمہ کا پلان کینسل ہو جائے گا۔ ادھر مراد گاڑی میں جا رہا ہوتا ہے تو اسے عطر کی کال آتی ہے تو وہ مراد اور منت کی خیریت دریافت کرتا ہے تو مراد اسے کہتا ہے کہ منت ابھی تو گھر پر ہے لیکن تھوڑی دیر بعد گھر ہوگی بھی یا نہیں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو عطر کہتا ہے اس کو ناراض ہونا بھی چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے مجھے آج میرا ولیمہ ہوتا نظر نہیں آ رہا جو حالات بنے ہوئے ہیں۔ تو عطر مشورہ دیتا ہے کہ مراد تم ولیمے کی چھوڑو اپنی شادی کی فکر کرو، مجھے تو یہ شادی سرے سے ہی چلتی نظر نہیں آ رہی۔ منظر بدلتا ہے، منت اپنا سارا سامان پیک کرتی ہے اور آخری فیصلہ کرتے ہوئے ارادہ کر لیتی ہے کہ بس بہت ہو گیا، میں اس فضول گھر میں مزید نہیں رہ سکتی، حد ہوتی ہے گھٹیا پن کی بھی، یہ جہالت
जहालत है जहालत। उधर नफीस भाई मन्नत के घर मन्नत से मिलने आते हैं तो नफीस भाई मुराद की माँ से कहते हैं कि मैं मन्नत से मिलना चाहता हूँ। तो इतरत बोलती है जी जी क्यों नहीं, मन्नत का कमरा ऊपर ही है, चाहें जाकर मिल लें। तो मुराद की माँ कहती है हमने ऊपर वाला पोर्शन उन दोनों को दे दिया है। तो नफीस ऊपर कमरे में जाता है तो मन्नत अपना सामान पैक कर रही होती है। तो नफीस सामान देखकर हैरत अदा हो जाता है। तो मन्नत भाग कर अपने भाई के गले लगकर फुट फुट कर रोना शुरू कर देती है और कहती है मैं आपको बहुत मिस कर रही थी और सब घर वालों को भी। तो नफीस कहता है मेरा दिल पहले ही कह रहा था कि तुम जरूर परेशान हो, चलो बस अब रोना धोना बंद करो और चलते हैं हम अपने घर। और एक हाथ से मन्नत का सामान वाला बैग पकड़ता है और दूसरे हाथ से मन्नत का हाथ अपने हाथ में पकड़कर उसको घर लेकर जाने के लिए साथ चल पड़ता है। निगहत मन्नत के कमरे में आती है। मन्नत पूछती है कि मुराद कहाँ है। तो निगहत कहती है मुराद भाई तो चले गए। तो मन्नत पूछती है कहाँ चले गए। तो निगहत जवाब देती है अम्मी ने मुराद भाई को सुबह सुबह जगा दिया और थाने भेज दिया। नुसरत आपी का तो बहुत बुरा हाल है, बेचारी बहुत परेशान है, लेकिन अम्मी ने भी मुराद को कह दिया कि अगर आओगे तो शौकत भाई को लेकर आना, वरना। तो मन्नत हैरत से सवाल करती है कि वरना क्या होगा। तो निगहत जवाब देती है वरना वलीमा का प्लान कैंसिल हो जाएगा। इधर मुराद गाड़ी में जा रहा होता है तो उसे अतर की कॉल आती है। तो वो मुराद और मन्नत की खैरियत दरियाफ्त करता है। तो मुराद उसे कहता है कि मन्नत अभी तो घर पर है, लेकिन थोड़ी देर बाद घर होगी भी या नहीं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। तो अतर कहता है इसको नाराज होना भी चाहिए। तो मुराद कहता है मुझे आज मेरा वलीमा होता नजर नहीं आ रहा, जो हालात बने हुए हैं। तो अतर मशवरा देता है कि मुराद तुम वलीमे की छोड़ो, अपनी शादी की फिक्र करो, मुझे तो ये शादी सिरे से ही चलती नजर नहीं आ रही। मंजर बदलता है। मन्नत अपना सारा सामान पैक करती है और आखिरी फैसला करते हुए इरादा कर लेती है कि बस बहुत हो गया, मैं इस फजूल घर में मजीद नहीं रह सकती, हद होती है घटियापन की भी, ये जहालत है जहालत। उधर नफीस भाई मन्नत के घर मन्नत से मिलने आते हैं तो नफीस भाई मुराद की माँ से कहते हैं कि मैं मन्नत से मिलना चाहता हूँ। तो इतरत बोलती है जी जी क्यों नहीं, मन्नत का कमरा ऊपर ही है, चाहें जाकर मिल लें। तो मुराद की माँ कहती है हमने ऊपर वाला पोर्शन उन दोनों को दे दिया है। तो नफीस ऊपर कमरे में जाता है तो मन्नत अपना सामान पैक कर रही होती है। तो नफीस सामान देखकर हैरत अदा हो जाता है। तो मन्नत भाग कर अपने भाई के गले लगकर फुट फुट कर रोना शुरू कर देती है और कहती है मैं आपको बहुत मिस कर रही थी और सब घर वालों को भी। तो नफीस कहता है मेरा दिल पहले ही कह रहा था कि तुम जरूर परेशान हो, चलो बस अब रोना धोना बंद करो और चलते हैं हम अपने घर। और एक हाथ से मन्नत का सामान वाला बैग पकड़ता है और दूसरे हाथ से मन्नत का हाथ अपने हाथ में पकड़कर उसको घर लेकर जाने के लिए साथ चल पड़ता है। निगहत मन्नत के कमरे में आती है। मन्नत पूछती है कि मुराद कहाँ है। तो निगहत कहती है मुराद भाई तो चले गए। तो मन्नत पूछती है कहाँ चले गए। तो निगहत जवाब देती है अम्मी ने मुराद भाई को सुबह सुबह जगा दिया और थाने भेज दिया। नुसरत आपी का तो बहुत बुरा हाल है, बेचारी बहुत परेशान है, लेकिन अम्मी ने भी मुराद को कह दिया कि अगर आओगे तो शौकत भाई को लेकर आना, वरना। तो मन्नत हैरत से सवाल करती है कि वरना क्या होगा। तो निगहत जवाब देती है वरना वलीमा का प्लान कैंसिल हो जाएगा। इधर मुराद गाड़ी में जा रहा होता है तो उसे अतर की कॉल आती है। तो वो मुराद और मन्नत की खैरियत दरियाफ्त करता है। तो मुराद उसे कहता है कि मन्नत अभी तो घर पर है, लेकिन थोड़ी देर बाद घर होगी भी या नहीं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। तो अतर कहता है इसको नाराज होना भी चाहिए। तो मुराद कहता है मुझे आज मेरा वलीमा होता नजर नहीं आ रहा, जो हालात बने हुए हैं। तो अतर मशवरा देता है कि मुराद तुम वलीमे की छोड़ो, अपनी शादी की फिक्र करो, मुझे तो ये शादी सिरे से ही चलती नजर नहीं आ रही। मंजर बदलता है। मन्नत अपना सारा सामान पैक करती है और आखिरी फैसला करते हुए इरादा कर लेती है कि बस बहुत हो गया, मैं इस फजूल घर में मजीद नहीं रह सकती, हद होती है घटियापन की भी, ये जहालत है जहालत। उधर नफीस भाई मन्नत के घर मन्नत से मिलने आते हैं तो नफीस भाई मुराद की माँ से कहते हैं कि मैं मन्नत से मिलना चाहता हूँ। तो इतरत बोलती है जी जी क्यों नहीं, मन्नत का कमरा ऊपर ही है, चाहें जाकर मिल लें। तो मुराद की माँ कहती है हमने ऊपर वाला पोर्शन उन दोनों को दे दिया है। तो नफीस ऊपर कमरे में जाता है तो मन्नत अपना सामान पैक कर रही होती है। तो नफीस सामान देखकर हैरत अदा हो जाता है। तो मन्नत भाग कर अपने भाई के गले लगकर फुट फुट कर रोना शुरू कर देती है और कहती है मैं आपको बहुत मिस कर रही थी और सब घर वालों को भी। तो नफीस कहता है मेरा दिल पहले ही कह रहा था कि तुम जरूर परेशान हो, चलो बस अब रोना धोना बंद करो और चलते हैं हम अपने घर। और एक हाथ से मन्नत का सामान वाला बैग पकड़ता है और दूसरे हाथ से मन्नत का हाथ अपने हाथ में पकड़कर उसको घर लेकर जाने के लिए साथ चल पड़ता है।
निगहत मन्नत के कमरे में आती है। मन्नत पूछती है कि मुराद कहाँ है, तो निगहत कहती है मुराद भाई तो चले गए। तो मन्नत पूछती है कहाँ चले गए, तो निगहत जवाब देती है अम्मी ने मुराद भाई को सुबह सुबह जगा दिया और थाने भेज दिया। नुसरत आपी का तो बहुत बुरा हाल है, बेचारी बहुत परेशान है, लेकिन अम्मी ने भी मुराद को कह दिया कि अगर आओगे तो शौकत भाई को लेकर आना, वरना। तो मन्नत हैरत से सवाल करती है कि वरना क्या होगा, तो निगहत जवाब देती है वरना वलीमा का प्लान कैंसिल हो जाएगा। इधर मुराद गाड़ी में जा रहा होता है तो उसे अतर की कॉल आती है, तो वो मुराद और मन्नत की खैरियत दरियाफ्त करता है। तो मुराद उसे कहता है कि मन्नत अभी तो घर पर है, लेकिन थोड़ी देर बाद घर होगी भी या नहीं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। तो अतर कहता है इसको नाराज होना भी चाहिए। तो मुराद कहता है मुझे आज मेरा वलीमा होता नजर नहीं आ रहा, जो हालात बने हुए हैं। तो अतर मशवरा देता है कि मुराद तुम वलीमे की छोड़ो, अपनी शादी की फिक्र करो, मुझे तो ये शादी सिरे से ही चलती नजर नहीं आ रही। मंजर बदलता है, मन्नत अपना सारा सामान पैक करती है और आखिरी फैसला करते हुए इरादा कर लेती है कि बस बहुत हो गया, मैं इस फजूल घर में मजीद नहीं रह सकती। हद होती है घटियापन की भी, ये जहालत है जहालत। उधर नफीस भाई मन्नत के घर मन्नत से मिलने आते हैं। तो नफीस भाई मुराद की माँ से कहते हैं कि मैं मन्नत से मिलना चाहता हूँ। तो इतरत बोलती है जी जी क्यों नहीं, मन्नत का कमरा ऊपर ही है, चाहे जाकर मिल लें। तो मुराद की माँ कहती है हमने ऊपर वाला पोर्शन उन दोनों को दे दिया है। तो नफीस ऊपर कमरे में जाता है। तो मन्नत अपना सामान पैक कर रही होती है। तो नफीस सामान देखकर हैरत अदा हो जाता है। तो मन्नत भाग कर अपने भाई के गले लगकर फुट फुट कर रोना शुरू कर देती है और कहती है मैं आपको बहुत मिस कर रही थी और सब घर वालों को भी। तो नफीस कहता है मेरा दिल पहले ही कह रहा था कि तुम जरूर परेशान हो, चलो बस अब रोना धोना बंद करो और चलते हैं हम अपने घर। और एक हाथ से मन्नत का सामान वाला बैग पकड़ता है और दूसरे हाथ से मन्नत का हाथ अपने हाथ में पकड़कर उसको घर लेकर जाने के लिए साथ चल पड़ता है। निगहत मन्नत के कमरे में आती है। मन्नत पूछती है कि मुराद कहाँ है, तो निगहत कहती है मुराद भाई तो चले गए। तो मन्नत पूछती है कहाँ चले गए, तो निगहत जवाब देती है अम्मी ने मुराद भाई को सुबह सुबह जगा दिया और थाने भेज दिया। नुसरत आपी का तो बहुत बुरा हाल है, बेचारी बहुत परेशान है, लेकिन अम्मी ने भी मुराद को कह दिया कि अगर आओगे तो शौकत भाई को लेकर आना, वरना। तो मन्नत हैरत से सवाल करती है कि वरना क्या होगा, तो निगहत जवाब देती है वरना वलीमा का प्लान कैंसिल हो जाएगा। इधर मुराद गाड़ी में जा रहा होता है तो उसे अतर की कॉल आती है, तो वो मुराद और मन्नत की खैरियत दरियाफ्त करता है। तो मुराद उसे कहता है कि मन्नत अभी तो घर पर है, लेकिन थोड़ी देर बाद घर होगी भी या नहीं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। तो अतर कहता है इसको नाराज होना भी चाहिए। तो मुराद कहता है मुझे आज मेरा वलीमा होता नजर नहीं आ रहा, जो हालात बने हुए हैं। तो अतर मशवरा देता है कि मुराद तुम वलीमे की छोड़ो, अपनी शादी की फिक्र करो, मुझे तो ये शादी सिरे से ही चलती नजर नहीं आ रही। मंजर बदलता है, मन्नत अपना सारा सामान पैक करती है और आखिरी फैसला करते हुए इरादा कर लेती है कि बस बहुत हो गया, मैं इस फजूल घर में मजीद नहीं रह सकती। हद होती है घटियापन की भी, ये जहालत है जहालत। उधर नफीस भाई मन्नत के घर मन्नत से मिलने आते हैं। तो नफीस भाई मुराद की माँ से कहते हैं कि मैं मन्नत से मिलना चाहता हूँ। तो इतरत बोलती है जी जी क्यों नहीं, मन्नत का कमरा ऊपर ही है, चाहे जाकर मिल लें। तो मुराद की माँ कहती है हमने ऊपर वाला पोर्शन उन दोनों को दे दिया है। तो नफीस ऊपर कमरे में जाता है। तो मन्नत अपना सामान पैक कर रही होती है। तो नफीस सामान देखकर हैरत अदा हो जाता है। तो मन्नत भाग कर अपने भाई के गले लगकर फुट फुट कर रोना शुरू कर देती है और कहती है मैं आपको बहुत मिस कर रही थी और सब घर वालों को भी। तो नफीस कहता है मेरा दिल पहले ही कह रहा था कि तुम जरूर परेशान हो, चलो बस अब रोना धोना बंद करो और चलते हैं हम अपने घर। और एक हाथ से मन्नत का सामान वाला बैग पकड़ता है और दूसरे हाथ से मन्नत का हाथ अपने हाथ में पकड़कर उसको घर लेकर जाने के लिए साथ चल पड़ता है। निगहत मन्नत के कमरे में आती है। मन्नत पूछती है कि मुराद कहाँ है, तो निगहत कहती है मुराद भाई तो चले गए। तो मन्नत पूछती है कहाँ चले गए, तो निगहत जवाब देती है अम्मी ने मुराद भाई को सुबह सुबह जगा दिया और थाने भेज दिया। नुसरत आपी का तो बहुत बुरा हाल है, बेचारी बहुत परेशान है, लेकिन अम्मी ने भी मुराद को कह दिया कि अगर आओगे तो शौकत भाई को लेकर आना, वरना। तो मन्नत हैरत से सवाल करती है कि वरना क्या होगा, तो निगहत जवाब देती है वरना वलीमा का प्लान कैंसिल हो जाएगा। इधर मुराद गाड़ी में जा रहा होता है तो उसे अतर की कॉल आती है, तो वो मुराद और मन्नत की खैरियत दरियाफ्त करता है। तो मुराद उसे कहता है कि मन्नत अभी तो घर पर है, लेकिन थोड़ी देर बाद घर होगी भी या नहीं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। तो अतर कहता है इसको नाराज होना भी चाहिए। तो मुराद कहता है
مجھے آج میرا ولیمہ ہوتا نظر نہیں آ رہا جو حالات بنے ہوئے ہیں۔ تو اطہر مشورہ دیتا ہے کہ مراد تم ولیمے کی چھوڑو، اپنی شادی کی فکر کرو، مجھے تو یہ شادی سرے سے ہی چلتی نظر نہیں آ رہی۔ منظر بدلتا ہے، منت اپنا سارا سامان پیک کرتی ہے اور آخری فیصلہ کرتے ہوئے ارادہ کر لیتی ہے کہ بس بہت ہو گیا، میں اس فضول گھر میں مزید نہیں رہ سکتی۔ حد ہوتی ہے گھٹیا پن کی بھی، یہ جہالت ہے جہالت۔ ادھر نفیس بھائی منت کے گھر منت سے ملنے آتے ہیں تو نفیس بھائی مراد کی ماں سے کہتے ہیں کہ میں منت سے ملنا چاہتا ہوں، تو اطرت بولتی ہے جی کیوں نہیں، منت کا کمرہ اوپر ہی ہے، چاہیں جا کر مل لیں۔ تو مراد کی ماں کہتی ہے ہم نے اوپر والا پورشن ان دونوں کو دے دیا ہے۔ تو نفیس اوپر کمرے میں جاتا ہے تو منت اپنا سامان پیک کر رہی ہوتی ہے تو نفیس سامان دیکھ کر حیرت زدہ ہو جاتا ہے۔ تو منت بھاگ کر اپنے بھائی کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیتی ہے اور کہتی ہے میں آپ کو بہت مس کر رہی تھی اور سب گھر والوں کو بھی۔ تو نفیس کہتا ہے میرا دل پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ تم ضرور پریشان ہو، چلو بس اب رونا دھونا بند کرو اور چلتے ہیں ہم اپنے گھر۔ اور ایک ہاتھ سے منت کا سامان والا بیگ پکڑتا ہے اور دوسرے ہاتھ سے منت کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑ کر اس کو گھر لے کر جانے کے لیے ساتھ چل پڑتا ہے۔ نگہت منت کے کمرے میں آتی ہے، منت پوچھتی ہے کہ مراد کہاں ہے؟ تو نگہت کہتی ہے مراد بھائی تو چلے گئے۔ تو منت پوچھتی ہے کہاں چلے گئے؟ تو نگہت جواب دیتی ہے امی نے مراد بھائی کو صبح صبح جگا دیا اور تھانے بھیج دیا۔ ندرت آپی کا تو بہت برا حال ہے، بیچاری بہت پریشان ہے، لیکن امی نے بھی مراد کو کہہ دیا کہ اگر آؤ گے تو شوکت بھائی کو لے کر آنا، ورنہ۔ تو منت حیرت سے سوال کرتی ہے کہ ورنہ کیا ہوگا؟ تو نگہت جواب دیتی ہے ورنہ ولیمہ کا پلان کینسل ہو جائے گا۔ ادھر مراد گاڑی میں جا رہا ہوتا ہے تو اسے اطہر کی کال آتی ہے تو وہ مراد اور منت کی خیریت دریافت کرتا ہے۔ تو مراد اسے کہتا ہے کہ منت ابھی تو گھر پر ہے، لیکن تھوڑی دیر بعد گھر ہوگی بھی یا نہیں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو اطہر کہتا ہے اس کو ناراض ہونا بھی چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے مجھے آج میرا ولیمہ ہوتا نظر نہیں آ رہا جو حالات بنے ہوئے ہیں۔ تو اطہر مشورہ دیتا ہے کہ مراد تم ولیمے کی چھوڑو، اپنی شادی کی فکر کرو، مجھے تو یہ شادی سرے سے ہی چلتی نظر نہیں آ رہی۔ منظر بدلتا ہے، منت اپنا سارا سامان پیک کرتی ہے اور آخری فیصلہ کرتے ہوئے ارادہ کر لیتی ہے کہ بس بہت ہو گیا، میں اس فضول گھر میں مزید نہیں رہ سکتی۔ حد ہوتی ہے گھٹیا پن کی بھی، یہ جہالت ہے جہالت۔ ادھر نفیس بھائی منت کے گھر منت سے ملنے آتے ہیں تو نفیس بھائی مراد کی ماں سے کہتے ہیں کہ میں منت سے ملنا چاہتا ہوں، تو اطرت بولتی ہے جی کیوں نہیں، منت کا کمرہ اوپر ہی ہے، چاہیں جا کر مل لیں۔ تو مراد کی ماں کہتی ہے ہم نے اوپر والا پورشن ان دونوں کو دے دیا ہے۔ تو نفیس اوپر کمرے میں جاتا ہے تو منت اپنا سامان پیک کر رہی ہوتی ہے تو نفیس سامان دیکھ کر حیرت زدہ ہو جاتا ہے۔ تو منت بھاگ کر اپنے بھائی کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیتی ہے اور کہتی ہے میں آپ کو بہت مس کر رہی تھی اور سب گھر والوں کو بھی۔ تو نفیس کہتا ہے میرا دل پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ تم ضرور پریشان ہو، چلو بس اب رونا دھونا بند کرو اور چلتے ہیں ہم اپنے گھر۔ اور ایک ہاتھ سے منت کا سامان والا بیگ پکڑتا ہے اور دوسرے ہاتھ سے منت کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑ کر اس کو گھر لے کر جانے کے لیے ساتھ چل پڑتا ہے۔ نگہت منت کے کمرے میں آتی ہے، منت پوچھتی ہے کہ مراد کہاں ہے؟ تو نگہت کہتی ہے مراد بھائی تو چلے گئے۔ تو منت پوچھتی ہے کہاں چلے گئے؟ تو نگہت جواب دیتی ہے امی نے مراد بھائی کو صبح صبح جگا دیا اور تھانے بھیج دیا۔ ندرت آپی کا تو بہت برا حال ہے، بیچاری بہت پریشان ہے، لیکن امی نے بھی مراد کو کہہ دیا کہ اگر آؤ گے تو شوکت بھائی کو لے کر آنا، ورنہ۔ تو منت حیرت سے سوال کرتی ہے کہ ورنہ کیا ہوگا؟ تو نگہت جواب دیتی ہے ورنہ ولیمہ کا پلان کینسل ہو جائے گا۔ ادھر مراد گاڑی میں جا رہا ہوتا ہے تو اسے اطہر کی کال آتی ہے تو وہ مراد اور منت کی خیریت دریافت کرتا ہے۔ تو مراد اسے کہتا ہے کہ منت ابھی تو گھر پر ہے، لیکن تھوڑی دیر بعد گھر ہوگی بھی یا نہیں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو اطہر کہتا ہے اس کو ناراض ہونا بھی چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے مجھے آج میرا ولیمہ ہوتا نظر نہیں آ رہا جو حالات بنے ہوئے ہیں۔ تو اطہر مشورہ دیتا ہے کہ مراد تم ولیمے کی چھوڑو، اپنی شادی کی فکر کرو، مجھے تو یہ شادی سرے سے ہی چلتی نظر نہیں آ رہی۔ منظر بدلتا ہے، منت اپنا سارا سامان پیک کرتی ہے اور آخری فیصلہ کرتے ہوئے ارادہ کر لیتی ہے کہ بس بہت ہو گیا، میں اس فضول گھر میں مزید نہیں رہ سکتی۔ حد ہوتی ہے گھٹیا پن کی بھی، یہ جہالت ہے جہالت۔ ادھر نفیس بھائی منت کے گھر منت سے ملنے آتے ہیں تو نفیس بھائی مراد کی ماں سے کہتے ہیں کہ میں منت سے ملنا چاہتا ہوں، تو اطرت بولتی ہے جی کیوں نہیں، منت کا کمرہ اوپر ہی ہے، چاہیں جا کر مل لیں۔ تو مراد کی ماں کہتی
ہے ہم نے اوپر والا پورشن ان دونوں کو دے دیا ہے۔ تو نفیس اوپر کمرے میں جاتا ہے تو منت اپنا سامان پیک کر رہی ہوتی ہے تو نفیس سامان دیکھ کر حیرت زدہ ہو جاتا ہے تو منت بھاگ کر اپنے بھائی کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیتی ہے اور کہتی ہے میں آپ کو بہت مس کر رہی تھی اور سب گھر والوں کو بھی۔ تو نفیس کہتا ہے میرا دل پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ تم ضرور پریشان ہو، چلو بس اب رونا دھونا بند کرو اور چلتے ہیں ہم اپنے گھر۔ اور ایک ہاتھ سے منت کا سامان والا بیگ پکڑتا ہے اور دوسرے ہاتھ سے منت کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑ کر اس کو گھر لے کر جانے کے لیے ساتھ چل پڑتا ہے۔ نگہت منت کے کمرے میں آتی ہے، منت پوچھتی ہے کہ مراد کہاں ہے تو نگہت کہتی ہے مراد بھائی تو چلے گئے۔ تو منت پوچھتی ہے کہاں چلے گئے تو نگہت جواب دیتی ہے امی نے مراد بھائی کو صبح صبح جگا دیا اور تھانے بھیج دیا۔ ندرت آپی کا تو بہت برا حال ہے، بیچاری بہت پریشان ہے، لیکن امی نے بھی مراد کو کہہ دیا کہ اگر آؤ گے تو شوکت بھائی کو لے کر آنا ورنہ۔ تو منت حیرت سے سوال کرتی ہے کہ ورنہ کیا ہوگا تو نگہت جواب دیتی ہے ورنہ ولیمہ کا پلان کینسل ہو جائے گا۔ ادھر مراد گاڑی میں جا رہا ہوتا ہے تو اسے عطر کی کال آتی ہے تو وہ مراد اور منت کی خیریت دریافت کرتا ہے تو مراد اسے کہتا ہے کہ منت ابھی تو گھر پر ہے لیکن تھوڑی دیر بعد گھر ہوگی بھی یا نہیں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو عطر کہتا ہے اس کو ناراض ہونا بھی چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے مجھے آج میرا ولیمہ ہوتا نظر نہیں آ رہا جو حالات بنے ہوئے ہیں۔ تو عطر مشورہ دیتا ہے کہ مراد تم ولیمے کی چھوڑو، اپنی شادی کی فکر کرو، مجھے تو یہ شادی سرے سے ہی چلتی نظر نہیں آ رہی۔ منظر بدلتا ہے، منت اپنا سارا سامان پیک کرتی ہے اور آخری فیصلہ کرتے ہوئے ارادہ کر لیتی ہے کہ بس بہت ہو گیا، میں اس فضول گھر میں مزید نہیں رہ سکتی، حد ہوتی ہے گھٹیا پن کی بھی، یہ جہالت ہے جہالت۔ ادھر نفیس بھائی منت کے گھر منت سے ملنے آتے ہیں تو نفیس بھائی مراد کی ماں سے کہتے ہیں کہ میں منت سے ملنا چاہتا ہوں تو عطرت بولتی ہے جی کیوں نہیں، منت کا کمرہ اوپر ہی ہے، چاہیں جا کر مل لیں۔ تو مراد کی ماں کہتی ہے ہم نے اوپر والا پورشن ان دونوں کو دے دیا ہے۔ تو نفیس اوپر کمرے میں جاتا ہے تو منت اپنا سامان پیک کر رہی ہوتی ہے تو نفیس سامان دیکھ کر حیرت زدہ ہو جاتا ہے تو منت بھاگ کر اپنے بھائی کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیتی ہے اور کہتی ہے میں آپ کو بہت مس کر رہی تھی اور سب گھر والوں کو بھی۔ تو نفیس کہتا ہے میرا دل پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ تم ضرور پریشان ہو، چلو بس اب رونا دھونا بند کرو اور چلتے ہیں ہم اپنے گھر۔ اور ایک ہاتھ سے منت کا سامان والا بیگ پکڑتا ہے اور دوسرے ہاتھ سے منت کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑ کر اس کو گھر لے کر جانے کے لیے ساتھ چل پڑتا ہے۔ نگہت منت کے کمرے میں آتی ہے، منت پوچھتی ہے کہ مراد کہاں ہے تو نگہت کہتی ہے مراد بھائی تو چلے گئے۔ تو منت پوچھتی ہے کہاں چلے گئے تو نگہت جواب دیتی ہے امی نے مراد بھائی کو صبح صبح جگا دیا اور تھانے بھیج دیا۔ ندرت آپی کا تو بہت برا حال ہے، بیچاری بہت پریشان ہے، لیکن امی نے بھی مراد کو کہہ دیا کہ اگر آؤ گے تو شوکت بھائی کو لے کر آنا ورنہ۔ تو منت حیرت سے سوال کرتی ہے کہ ورنہ کیا ہوگا تو نگہت جواب دیتی ہے ورنہ ولیمہ کا پلان کینسل ہو جائے گا۔ ادھر مراد گاڑی میں جا رہا ہوتا ہے تو اسے عطر کی کال آتی ہے تو وہ مراد اور منت کی خیریت دریافت کرتا ہے تو مراد اسے کہتا ہے کہ منت ابھی تو گھر پر ہے لیکن تھوڑی دیر بعد گھر ہوگی بھی یا نہیں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو عطر کہتا ہے اس کو ناراض ہونا بھی چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے مجھے آج میرا ولیمہ ہوتا نظر نہیں آ رہا جو حالات بنے ہوئے ہیں۔ تو عطر مشورہ دیتا ہے کہ مراد تم ولیمے کی چھوڑو، اپنی شادی کی فکر کرو، مجھے تو یہ شادی سرے سے ہی چلتی نظر نہیں آ رہی۔ منظر بدلتا ہے، منت اپنا سارا سامان پیک کرتی ہے اور آخری فیصلہ کرتے ہوئے ارادہ کر لیتی ہے کہ بس بہت ہو گیا، میں اس فضول گھر میں مزید نہیں رہ سکتی، حد ہوتی ہے گھٹیا پن کی بھی، یہ جہالت ہے جہالت۔ ادھر نفیس بھائی منت کے گھر منت سے ملنے آتے ہیں تو نفیس بھائی مراد کی ماں سے کہتے ہیں کہ میں منت سے ملنا چاہتا ہوں تو عطرت بولتی ہے جی کیوں نہیں، منت کا کمرہ اوپر ہی ہے، چاہیں جا کر مل لیں۔ تو مراد کی ماں کہتی ہے ہم نے اوپر والا پورشن ان دونوں کو دے دیا ہے۔ تو نفیس اوپر کمرے میں جاتا ہے تو منت اپنا سامان پیک کر رہی ہوتی ہے تو نفیس سامان دیکھ کر حیرت زدہ ہو جاتا ہے تو منت بھاگ کر اپنے بھائی کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیتی ہے اور کہتی ہے میں آپ کو بہت مس کر رہی تھی اور سب گھر والوں کو بھی۔ تو نفیس کہتا ہے میرا دل پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ تم ضرور پریشان ہو، چلو بس اب رونا دھونا بند کرو اور چلتے ہیں ہم اپنے گھر۔ اور ایک ہاتھ سے منت کا سامان والا بیگ پکڑتا ہے اور دوسرے ہاتھ سے منت کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑ کر اس کو گھر لے کر جانے کے لیے ساتھ چل پڑتا ہے۔ نگہت منت کے کمرے میں آتی ہے، منت پوچھتی ہے کہ مراد کہاں ہے تو نگہت کہتی ہے مراد بھائی تو چلے گئے۔ تو منت پوچھتی ہے کہاں چلے گئے تو نگہت جواب دیتی ہے امی نے مراد بھائی کو صبح صبح جگا دیا اور تھانے بھیج دیا۔
नुसरत आपी का तो बहुत बुरा हाल है, बेचारी बहुत परेशान है। लेकिन अम्मी ने भी मुराद को कह दिया कि अगर आओगे तो शौकत भाई को लेकर आना, वरना। तो मन्नत हैरत से सवाल करती है कि वरना क्या होगा? तो निकहत जवाब देती है वरना वलीमा का प्लान कैंसिल हो जाएगा। इधर मुराद गाड़ी में जा रहा होता है तो उसे अतर की कॉल आती है, तो वो मुराद और मन्नत की खैरियत दरियाफ्त करता है। तो मुराद उसे कहता है कि मन्नत अभी तो घर पर है, लेकिन थोड़ी देर बाद घर होगी भी या नहीं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। तो अतर कहता है इसको नाराज होना भी चाहिए। तो मुराद कहता है मुझे आज मेरा वलीमा होता नजर नहीं आ रहा, जो हालात बने हुए हैं। तो अतर मशवरा देता है कि मुराद तुम वलीमे की छोड़ो, अपनी शादी की फिक्र करो, मुझे तो ये शादी सिरे से ही चलती नजर नहीं आ रही। मंजर बदलता है, मन्नत अपना सारा सामान पैक करती है और आखिरी फैसला करते हुए इरादा कर लेती है कि बस बहुत हो गया, मैं इस फजूल घर में मजीद नहीं रह सकती। हद होती है घटियापन की भी, ये जहालत है जहालत। उधर नफीस भाई मन्नत के घर मन्नत से मिलने आते हैं। तो नफीस भाई मुराद की माँ से कहते हैं कि मैं मन्नत से मिलना चाहता हूँ। तो इतरत बोलती है जी जी क्यों नहीं, मन्नत का कमरा ऊपर ही है, चाहे जाकर मिल लें। तो मुराद की माँ कहती है हमने ऊपर वाला पोर्शन उन दोनों को दे दिया है। तो नफीस ऊपर कमरे में जाता है तो मन्नत अपना सामान पैक कर रही होती है। तो नफीस सामान देखकर हैरत अदा हो जाता है। तो मन्नत भाग कर अपने भाई के गले लगकर फुट फुट कर रोना शुरू कर देती है और कहती है मैं आपको बहुत मिस कर रही थी और सब घर वालों को भी। तो नफीस कहता है मेरा दिल पहले ही कह रहा था कि तुम जरूर परेशान हो, चलो बस अब रोना धोना बंद करो और चलते हैं हम अपने घर। और एक हाथ से मन्नत का सामान वाला बैग पकड़ता है और दूसरे हाथ से मन्नत का हाथ अपने हाथ में पकड़कर उसको घर लेकर जाने के लिए साथ चल पड़ता है। निकहत मन्नत के कमरे में आती है। मन्नत पूछती है कि मुराद कहाँ है? तो निकहत कहती है मुराद भाई तो चले गए। तो मन्नत पूछती है कहाँ चले गए? तो निकहत जवाब देती है अम्मी ने मुराद भाई को सुबह सुबह जगा दिया और थाने भेज दिया। नुसरत आपी का तो बहुत बुरा हाल है, बेचारी बहुत परेशान है। लेकिन अम्मी ने भी मुराद को कह दिया कि अगर आओगे तो शौकत भाई को लेकर आना, वरना। तो मन्नत हैरत से सवाल करती है कि वरना क्या होगा? तो निकहत जवाब देती है वरना वलीमा का प्लान कैंसिल हो जाएगा। इधर मुराद गाड़ी में जा रहा होता है तो उसे अतर की कॉल आती है, तो वो मुराद और मन्नत की खैरियत दरियाफ्त करता है। तो मुराद उसे कहता है कि मन्नत अभी तो घर पर है, लेकिन थोड़ी देर बाद घर होगी भी या नहीं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। तो अतर कहता है इसको नाराज होना भी चाहिए। तो मुराद कहता है मुझे आज मेरा वलीमा होता नजर नहीं आ रहा, जो हालात बने हुए हैं। तो अतर मशवरा देता है कि मुराद तुम वलीमे की छोड़ो, अपनी शादी की फिक्र करो, मुझे तो ये शादी सिरे से ही चलती नजर नहीं आ रही। मंजर बदलता है, मन्नत अपना सारा सामान पैक करती है और आखिरी फैसला करते हुए इरादा कर लेती है कि बस बहुत हो गया, मैं इस फजूल घर में मजीद नहीं रह सकती। हद होती है घटियापन की भी, ये जहालत है जहालत। उधर नफीस भाई मन्नत के घर मन्नत से मिलने आते हैं। तो नफीस भाई मुराद की माँ से कहते हैं कि मैं मन्नत से मिलना चाहता हूँ। तो इतरत बोलती है जी जी क्यों नहीं, मन्नत का कमरा ऊपर ही है, चाहे जाकर मिल लें। तो मुराद की माँ कहती है हमने ऊपर वाला पोर्शन उन दोनों को दे दिया है। तो नफीस ऊपर कमरे में जाता है तो मन्नत अपना सामान पैक कर रही होती है। तो नफीस सामान देखकर हैरत अदा हो जाता है। तो मन्नत भाग कर अपने भाई के गले लगकर फुट फुट कर रोना शुरू कर देती है और कहती है मैं आपको बहुत मिस कर रही थी और सब घर वालों को भी। तो नफीस कहता है मेरा दिल पहले ही कह रहा था कि तुम जरूर परेशान हो, चलो बस अब रोना धोना बंद करो और चलते हैं हम अपने घर। और एक हाथ से मन्नत का सामान वाला बैग पकड़ता है और दूसरे हाथ से मन्नत का हाथ अपने हाथ में पकड़कर उसको घर लेकर जाने के लिए साथ चल पड़ता है। निकहत मन्नत के कमरे में आती है। मन्नत पूछती है कि मुराद कहाँ है? तो निकहत कहती है मुराद भाई तो चले गए। तो मन्नत पूछती है कहाँ चले गए? तो निकहत जवाब देती है अम्मी ने मुराद भाई को सुबह सुबह जगा दिया और थाने भेज दिया। नुसरत आपी का तो बहुत बुरा हाल है, बेचारी बहुत परेशान है। लेकिन अम्मी ने भी मुराद को कह दिया कि अगर आओगे तो शौकत भाई को लेकर आना, वरना। तो मन्नत हैरत से सवाल करती है कि वरना क्या होगा? तो निकहत जवाब देती है वरना वलीमा का प्लान कैंसिल हो जाएगा। इधर मुराद गाड़ी में जा रहा होता है तो उसे अतर की कॉल आती है, तो वो मुराद और मन्नत की खैरियत दरियाफ्त करता है। तो मुराद उसे कहता है कि मन्नत अभी तो घर पर है, लेकिन थोड़ी देर बाद घर होगी भी या नहीं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। तो अतर कहता है इसको नाराज होना भी चाहिए। तो मुराद कहता है मुझे आज मेरा वलीमा होता नजर नहीं आ रहा, जो हालात बने हुए हैं। तो अतर मशवरा देता है कि मुराद तुम वलीमे की छोड़ो, अपनी शादी की फिक्र करो, मुझे तो ये शादी सिरे से ही चलती नजर नहीं आ रही। मंजर बदलता है, मन्नत अपना
سارا سامان پیک کرتی ہے اور آخری فیصلہ کرتے ہوئے ارادہ کر لیتی ہے کہ بس بہت ہو گیا، میں اس فضول گھر میں مزید نہیں رہ سکتی۔ حد ہوتی ہے گھٹیا پن کی بھی، یہ جہالت ہے جہالت۔ ادھر نفیس بھائی منت کے گھر منت سے ملنے آتے ہیں تو نفیس بھائی مراد کی ماں سے کہتے ہیں کہ میں منت سے ملنا چاہتا ہوں، تو عطرت بولتی ہے جی جی کیوں نہیں، منت کا کمرہ اوپر ہی ہے، چاہیں جا کر مل لیں۔ تو مراد کی ماں کہتی ہے ہم نے اوپر والا پورشن ان دونوں کو دے دیا ہے۔ تو نفیس اوپر کمرے میں جاتا ہے تو منت اپنا سامان پیک کر رہی ہوتی ہے تو نفیس سامان دیکھ کر حیرت زدہ ہو جاتا ہے تو منت بھاگ کر اپنے بھائی کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیتی ہے اور کہتی ہے میں آپ کو بہت مس کر رہی تھی اور سب گھر والوں کو بھی۔ تو نفیس کہتا ہے میرا دل پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ تم ضرور پریشان ہو، چلو بس اب رونا دھونا بند کرو اور چلتے ہیں ہم اپنے گھر۔ اور ایک ہاتھ سے منت کا سامان والا بیگ پکڑتا ہے اور دوسرے ہاتھ سے منت کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑ کر اس کو گھر لے کر جانے کے لیے ساتھ چل پڑتا ہے۔ نگہت منت کے کمرے میں آتی ہے، منت پوچھتی ہے کہ مراد کہاں ہے تو نگہت کہتی ہے مراد بھائی تو چلے گئے۔ تو منت پوچھتی ہے کہاں چلے گئے تو نگہت جواب دیتی ہے امی نے مراد بھائی کو صبح صبح جگا دیا اور تھانے بھیج دیا۔ ندرت آپی کا تو بہت برا حال ہے، بیچاری بہت پریشان ہے، لیکن امی نے بھی مراد کو کہہ دیا کہ اگر آؤ گے تو شوکت بھائی کو لے کر آنا، ورنہ۔ تو منت حیرت سے سوال کرتی ہے کہ ورنہ کیا ہوگا تو نگہت جواب دیتی ہے ورنہ ولیمہ کا پلان کینسل ہو جائے گا۔ ادھر مراد گاڑی میں جا رہا ہوتا ہے تو اسے عطر کی کال آتی ہے تو وہ مراد اور منت کی خیریت دریافت کرتا ہے تو مراد اسے کہتا ہے کہ منت ابھی تو گھر پر ہے، لیکن تھوڑی دیر بعد گھر ہوگی بھی یا نہیں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو عطر کہتا ہے اس کو ناراض ہونا بھی چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے مجھے آج میرا ولیمہ ہوتا نظر نہیں آ رہا جو حالات بنے ہوئے ہیں۔ تو عطر مشورہ دیتا ہے کہ مراد تم ولیمے کی چھوڑو، اپنی شادی کی فکر کرو، مجھے تو یہ شادی سرے سے ہی چلتی نظر نہیں آ رہی۔ منظر بدلتا ہے، منت اپنا سارا سامان پیک کرتی ہے اور آخری فیصلہ کرتے ہوئے ارادہ کر لیتی ہے کہ بس بہت ہو گیا، میں اس فضول گھر میں مزید نہیں رہ سکتی۔ حد ہوتی ہے گھٹیا پن کی بھی، یہ جہالت ہے جہالت۔ ادھر نفیس بھائی منت کے گھر منت سے ملنے آتے ہیں تو نفیس بھائی مراد کی ماں سے کہتے ہیں کہ میں منت سے ملنا چاہتا ہوں، تو عطرت بولتی ہے جی جی کیوں نہیں، منت کا کمرہ اوپر ہی ہے، چاہیں جا کر مل لیں۔ تو مراد کی ماں کہتی ہے ہم نے اوپر والا پورشن ان دونوں کو دے دیا ہے۔ تو نفیس اوپر کمرے میں جاتا ہے تو منت اپنا سامان پیک کر رہی ہوتی ہے تو نفیس سامان دیکھ کر حیرت زدہ ہو جاتا ہے تو منت بھاگ کر اپنے بھائی کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیتی ہے اور کہتی ہے میں آپ کو بہت مس کر رہی تھی اور سب گھر والوں کو بھی۔ تو نفیس کہتا ہے میرا دل پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ تم ضرور پریشان ہو، چلو بس اب رونا دھونا بند کرو اور چلتے ہیں ہم اپنے گھر۔ اور ایک ہاتھ سے منت کا سامان والا بیگ پکڑتا ہے اور دوسرے ہاتھ سے منت کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑ کر اس کو گھر لے کر جانے کے لیے ساتھ چل پڑتا ہے۔ نگہت منت کے کمرے میں آتی ہے، منت پوچھتی ہے کہ مراد کہاں ہے تو نگہت کہتی ہے مراد بھائی تو چلے گئے۔ تو منت پوچھتی ہے کہاں چلے گئے تو نگہت جواب دیتی ہے امی نے مراد بھائی کو صبح صبح جگا دیا اور تھانے بھیج دیا۔ ندرت آپی کا تو بہت برا حال ہے، بیچاری بہت پریشان ہے، لیکن امی نے بھی مراد کو کہہ دیا کہ اگر آؤ گے تو شوکت بھائی کو لے کر آنا، ورنہ۔ تو منت حیرت سے سوال کرتی ہے کہ ورنہ کیا ہوگا تو نگہت جواب دیتی ہے ورنہ ولیمہ کا پلان کینسل ہو جائے گا۔ ادھر مراد گاڑی میں جا رہا ہوتا ہے تو اسے عطر کی کال آتی ہے تو وہ مراد اور منت کی خیریت دریافت کرتا ہے تو مراد اسے کہتا ہے کہ منت ابھی تو گھر پر ہے، لیکن تھوڑی دیر بعد گھر ہوگی بھی یا نہیں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو عطر کہتا ہے اس کو ناراض ہونا بھی چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے مجھے آج میرا ولیمہ ہوتا نظر نہیں آ رہا جو حالات بنے ہوئے ہیں۔ تو عطر مشورہ دیتا ہے کہ مراد تم ولیمے کی چھوڑو، اپنی شادی کی فکر کرو، مجھے تو یہ شادی سرے سے ہی چلتی نظر نہیں آ رہی۔ منظر بدلتا ہے، منت اپنا سارا سامان پیک کرتی ہے اور آخری فیصلہ کرتے ہوئے ارادہ کر لیتی ہے کہ بس بہت ہو گیا، میں اس فضول گھر میں مزید نہیں رہ سکتی۔ حد ہوتی ہے گھٹیا پن کی بھی، یہ جہالت ہے جہالت۔ ادھر نفیس بھائی منت کے گھر منت سے ملنے آتے ہیں تو نفیس بھائی مراد کی ماں سے کہتے ہیں کہ میں منت سے ملنا چاہتا ہوں، تو عطرت بولتی ہے جی جی کیوں نہیں، منت کا کمرہ اوپر ہی ہے، چاہیں جا کر مل لیں۔ تو مراد کی ماں کہتی ہے ہم نے اوپر والا پورشن ان دونوں کو دے دیا ہے۔ تو نفیس اوپر کمرے میں جاتا ہے تو منت اپنا سامان پیک کر رہی ہوتی ہے تو نفیس سامان دیکھ کر حیرت زدہ ہو جاتا ہے تو منت بھاگ کر اپنے بھائی کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیتی ہے اور کہتی ہے میں آپ کو بہت مس کر رہی تھی اور سب گھر والوں کو بھی۔ تو نفیس کہتا ہے میرا دل پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ تم ضرور پریشان ہو، چلو بس اب رونا دھونا بند کرو اور چلتے ہیں ہم اپنے گھر۔ اور ایک ہاتھ
ہاتھ سے منت کا سامان والا بیگ پکڑتا ہے اور دوسرے ہاتھ سے منت کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑ کر اس کو گھر لے کر جانے کے لیے ساتھ چل پڑتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آنے والی ایپیسوڈ ختم ہو جاتی ہے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں کیا ہوگا انشاءاللہ آپ لوگوں سے شیئر کرتا رہوں گا۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں فوراً میرے چینل کو سبسکرائب کر دے، ویڈیو کو لائک بھی کیا کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔